السلام علیکم پیارے دوستو، آج رانو آپ کو سنائے گی الشبا کی کہانی۔ تو چلیے آئیے سنتے ہیں۔ آج الشبا کے اسکول کا ٹرپ تھا۔ اسکول والے اسے چاکلیٹ کے دیس لے جا رہے تھے۔ الشبا کو چاکلیٹ بہت ہی پسند ہے، اس لیے وہ بے حد خوش تھی۔ اس نے کوئی لنچ بھی نہ لیا تھا کیونکہ اسے تو بس چاکلیٹ کے دیس میں چاکلیٹ کھانی تھی۔ الشبا بے صبری سے انتظار کر رہی تھی اور پھر روانگی کا وقت آ گیا۔ الشبا، اس کے اساتذہ اور دوسرے بچے بس میں سوار ہو چکے تھے۔ کوئی 2 سے 3 گھنٹے کے سفر کے بعد وہ چاکلیٹ کے دیس میں پہنچ چکے تھے۔ بس کو باہر ہی رکنا تھا اور کیونکہ ان کی بس چاکلیٹ کے دیس کے اندر نہیں جا سکتی تھی، یہاں بچوں کو جوتے بھی اتار کر جانا تھا۔ چاکلیٹ کے دیس میں داخل کیا ہوئے الشبا کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ یہ کیا؟ یہاں تو ہر طرف چاکلیٹ ہی چاکلیٹ تھی۔ یہاں کی سڑکیں ڈیری ملک سے بنی تھی اور یہاں کے گھر بھی وائٹ، براؤن اور ریڈ چاکلیٹ سے بنے تھے۔ مزے ہو گئے۔ کی طرف ڈونٹ چاکلیٹ آئس کریم سے بنے تھے اور گھاس تو پرک سے بنی تھی۔ دکان اور کہیں مارس دکھائی دے رہے تھے۔ دکانیں چاکلیٹوں سے بھری تھی۔ یہاں لوگ صرف چاکلیٹ کھاتے ہیں، یہ جان کر الشبا کو دلی خوشی ہوئی۔ الشبا مزے لیتے ہوئے بھاگنے لگی۔ اس نے چاکلیٹ کھانی شروع کی اور بس کھاتی ہی گئی۔ کوکونٹ، باؤنٹی، سنیکرز، گلیکسی اور نہ جانے کیا کیا۔ اب تو الشبا خوب کھا چکی تھی۔ اس نے سوچا تھوڑا اور گھوما جائے۔ ہر طرف چاکلیٹ ہی دکھ رہی تھی۔ گاڑیاں بھی چاکلیٹ سے بنی تھی۔ لوگوں کے ہاتھوں میں چاکلیٹ کے بیگ تھے۔ پیسوں کی بجائے لین دین بھی چاکلیٹ ہی سے ہو رہا تھا۔ چلتے چلتے الشبا ایک ندی پر پہنچی اور کیا دیکھا کہ نیوٹیلا کی ندی بہ رہی ہے اور ہاٹ چاکلیٹ کی کشتیاں چل رہی ہیں اس میں۔ آس پاس کے پتھر بھی تو چاکلیٹ کے ہی بنے تھے۔ اور یہ کیا؟ آبشار بہ رہی ہے اور مائلوں نیچے آ رہا ہے۔ واہ، کیا نظارہ ہے! آج تو الشبا کی خوشی کی انتہا نہ تھی۔ الشبا خوب مزے لے چکی تو اسے خیال آیا کہ میں تو اکیلی ہی گھوم رہی ہوں، دوست کہاں گئے؟ میں کہاں ہوں؟ میں گھر کیسے جاؤں گی؟ اور پھر الشبا چیخ مار کے جاگ گئی۔ وہ تو اپنے ہی گھر میں اپنے بستر پر نیند کے مزے لے رہی تھی۔ اف اللہ، یہ تو ایک خواب تھا۔ کاش کہ یہ خواب سچ ہو جائے۔ الشبا نے ایسا ہی سوچا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنی رانو کو دیں اجازت، پھر ملیں گے کسی اور اچھی سی مزے کی کہانی کے ساتھ۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔